آئی پی ایل 2018 کی اپڈیٹس لے کر آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پہلے کل کھیلے گئے میچ کی بات کریں گے جو کہ آر سی بی اور دلی ڈیئر ڈیولز کے درمیان کھیلا گیا، جو کہ آر سی بی نے یہ میچ جیت لیا اور ہماری پریڈکشن بھی آر سی بی سے متعلق تھی۔ دوستو آج کی ہماری پریڈکشن بدھ کو کھیلے جانے والے میچ آر سی بی اور چنئی سپر کنگ کے درمیان سے متعلق ہے، لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہم دوستوں سے درخواست کریں گے کہ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، نیچے بنے ہوئے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ آپ کو تمام لیٹسٹ ویڈیوز ملتی رہیں اور آپ آئی پی ایل کی تمام اپڈیٹ سے لمحہ بلمحہ باخبر رہیں۔ دوستو آر سی بی اور چنئی سپر کنگ کا میچ جو کہ بدھ کو کھیلا جائے گا، اس میں چنئی سپر کنگ کو ہارڈ فیورٹ قرار دیا گیا ہے۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے لائک اور شیئر کریں اور ہمیں اپنے کمنٹ سے آگاہ کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔